ساکے پائے رسول خدا چاہیے ساکے پائے رسول خدا چاہیے میری آنکھوں کو نور خدا چاہیے سبحان اللہ سبحان اللہ سر ساکے پائے رسول خدا چاہیے میری آنکھوں کو نور خدا چاہیے میں ہوں بیمار عشق رسول خدا خبر کیا تھی وہ میں آپ کے ملک کو
ويجب فاتحه منك ويجب فاتحه منك.